الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين. عزیزان من، ہم ترجمہ قرآن کی مبادیات کے سلسلے کو مزید آگے بڑھا رہے ہیں اور عنوان قائم کر رہے ہیں وحی اور کشف و الہام میں فرق. اوپر بتایا جا چکا ہے کہ وحی صرف انبیاء علیہ السلام کے ساتھ خاص ہے اور کسی بھی غیر نبی کو خواہ و تقدس اور ولایت کے کتنے بلند مقام پر ہو وحی نہیں آ سکتی. البتہ بعض اوقات اللہ تعالی اپنے بعض خاص بندوں کو کچھ باتیں بتا دیتا ہے، اسے کشف یا الہام کہا جاتا ہے. کشف اور الہام میں حضرت مجدد الف ثانی رحمہ اللہ نے یہ فرق بیان فرمایا ہے کہ کشف کا تعلق حسیات سے ہے، یعنی اس میں کوئی چیز یا واقعہ آنکھوں سے نظر آ جاتا ہے، اور الہام کا تعلق وجدانیات سے ہے، یعنی اس میں کوئی چیز نظر نہیں آتی، صرف دل میں کوئی بات ڈال دی جاتی ہے. اسی لیے عموماً الہام کشف کی بنسبت زیادہ صحیح ہوتا ہے. وحی کی آخری صورت یعنی نفث فی الروح بظاہر الہام سے بہت قریب ہے، کیونکہ دونوں کی حقیقت یہی ہے کہ دل میں کسی بات کا اعتراف کر دیا جاتا ہے، لیکن حقیقت کے اعتبار سے دونوں میں فرق ہے کہ وحی میں جو صرف نبی کو ہوتی ہے، ساتھ ساتھ یہ علم بھی ہو جاتا ہے کہ یہ بات کس نے دل میں ڈالی ہے. جیسا کہ اوپر روایت میں آیا، ان روح القدس نفث فی روعی، حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے صراحتاً بتلا دیا کہ روح القدس نے میرے دل میں یہ بات ڈالی ہے. لیکن الہام میں ڈالنے والے کی تعین نہیں ہوتی، بس یہ محسوس ہوتا ہے کہ دل میں کوئی ایسی بات آ گئی ہے جو پہلے نہیں تھی. اسی بنا پر انبیاء علیہم السلام کی وحی 100% یقینی ہوتی ہے اور اس کی پیروی فرض ہے. لیکن اولیاء اللہ کا الہام یقینی نہیں ہوتا، چنانچہ نودیم میں حجت ہے، یعنی اولیاء اللہ کے الہام کو دین میں دلیل نہیں بنا سکتے ہیں اور نہ اس کا اتباع فرض ہے. بلکہ اگر کشف، الہام یا خواب کے ذریعے کوئی ایسی بات معلوم ہو جو قرآن و سنت کے معروف احکام کے مطابق نہیں ہے، تو اس کے تقاضے پر عمل کرنا کسی کے نزدیک جائز نہیں ہے. آگے ہم عنوان قائم کر رہے ہیں وحی مطلوع اور غیر مطلوع. آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پر جو وحی نازل ہوئی وہ دو قسم کی تھی، ایک تو قرآن کریم کی آیات جن کے الفاظ اور معنی دونوں اللہ کی طرف سے تھے، اور جو قرآن کریم میں ہمیشہ کے لیے اس طرح محفوظ کر دی گئیں کہ ان کا ایک نقطہ یا شوشہ بھی نہ بدلا جا سکا ہے اور نہ بدلا جا سکتا ہے. اس وحی کو علماء کی اصطلاح میں وحی مطلوع کہا جاتا ہے، یعنی وہ وحی جس کی تلاوت کی جاتی ہے. دوسری قسم اس وحی کی ہے جو قرآن کریم کا جز نہیں بنی،
लेकिन इसके ज़रिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत से अहकाम अता फरमाए गए हैं। इस वहय को वहय गैर मतलू कहते हैं, यानी वो वहय जिसकी तिलावत नहीं की जाती। उमूमन वहय मतलू यानी कुरान करीम में इस्लाम के उसूल अकाइद और बुनियादी तालीमात की तशरीह पर इत्तेफाक किया गया है। हाँ, इन तालीमात की तफसील और जुज़वी मसाइल ज़्यादातर वहय गैर मतलू के ज़रिए अता फरमाए गए हैं। ये वहय गैर मतलू सही अहादीस की शक्ल में महफूज है और इनमें उमूमन सिर्फ मजामीन वहय के ज़रिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल किए गए हैं। इन मजामीन को ताबीर करने के लिए अल्फाज का इंतखाब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद फरमाया है। एक हदीस में सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, उतीतुल कुरआन व मिथलहु माहु, मुझे कुरान भी दिया गया है और इसके साथ इसी जैसी दूसरी तालीमात भी। इसमें कुरान करीम के साथ जिन दूसरी तालीमात का ज़िक्र है उनसे मुराद यही वहय गैर मतलू है, यानी अहादीत शरीफ, अहादीत करीमा। और आगे हम अनवान कायम कर रहे हैं, क्या कुरान के सिर्फ माना वहय हैं? अभी हम बतला चुके हैं कि वहय की दो किस्में हैं, एक वहय मतलू यानी कुरान करीम और दूसरी वहय गैर मतलू यानी अहादीत करीमा। इस दूसरे किस्म में तो अमूमन ये हुआ है कि सिर्फ मजामीन अल्लाह ताला की तरफ से होते थे और इन्हें ताबीर करने के लिए अल्फाज का इंतखाब हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम या आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे। लेकिन कुरान करीम का मामला ये नहीं, वो लफ्ज़न और मानन पूरा का पूरा अल्लाह ताला का कलाम है। जिस तरह उसके मजामीन अल्लाह ताला की जानिब से हैं, इसी तरह उसके अल्फाज भी मिन अन अल्लाह ताला की तरफ से नाजिल हुए हैं और उनके इंतखाब या तरकीब व इंशा में न हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम का कोई दखल है न आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। इसी को कुरान करीम ने कहा है, फ़ला यतदब्बरून अल-क़ुरआन ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا। आगे हम عنوان قائم कर रहे हैं तारीख नुजूल कुरान। कुरान करीम दरअसल कलाम इलाही है, इसलिए अजल से लौहे महफूज में मौजूद है। कुरान करीम का इरशाद है, बल हुवा कुरान मजीद फी लौह महफूज, बल्कि यह कुरान मजीद है लौह महफूज में। फिर लौह महफूज से उसका नुजूल दो मरतबा हुआ है। एक मरतबा ये पूरा का पूरा आसमान दुनिया के बैत इज़्ज़त में नाजिल कर दिया गया। उसके बाद हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर थोड़ा थोड़ा करके हसब ज़रूरत नाजिल किया जाता रहा, यहाँ तक कि 23 साल के अरसे में इसकी तकमील हुई। कुरान करीम में दो लफ्ज़ इस्तेमाल हुए हैं, एक इंजाल और दूसरे तंजील। इंजाल के माना हैं किसी चीज़ को एक ही दफ़ा में मुकम्मल नाजिल कर देना, और तंजील का माना है थोड़ा थोड़ा करके नाजिल करना।
چنانچہ قرآن کریم نے اپنے لیے پہلا لفظ جہاں کہیں استعمال کیا ہے اس سے مراد عموماً وہ نزول ہے جو لوح محفوظ سے آسمان دنیا کی طرف ہوا۔ ارشاد ہے انا انزلناہ فی لیلۃ مبارکہ، بلا شبہ ہم نے اس کو ایک مبارک رات میں اتارا۔ اور تنزیل سے مراد وہ نزول ہے جو آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پر بتدریج ہوا، چنانچہ ارشاد ہے وَقُرْآنًا فَرَقْنَاهُ لِتَقْرَأَهُ عَلَى النَّاسِ عَلَى مُكْثٍ وَنَزَّلْنَاهُ تَنزِيلًا۔ قرآن کریم کو ہم نے متفرق طور سے اس لیے اتارا، یعنی تھوڑا تھوڑا کر کے اس لیے اتارا تاکہ آپ اسے لوگوں کے سامنے ٹہر ٹہر کر پڑھیں، اور ہم نے اسے تھوڑا تھوڑا کر کے نازل کیا۔ تو یاد رہیں کہ نزول قرآن کی یہ دونوں صورتیں خود قرآن کریم کے انداز بیان سے بھی واضح ہیں۔ بہرحال خلاصہ یہی ہے کہ قرآن کا پہلا نزول یکبارگی یعنی ایک ہی مرتبہ میں آسمان دنیا پر ہوا، اور دوسرا نزول بتدریج آہستہ آہستہ تھوڑا تھوڑا آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ ابھی ہم نے بتایا کہ قرآن کریم کا پہلا نزول آسمان دنیا کے بیت عزت پر ہوا، اور دوسرا نزول آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پر آہستہ آہستہ تھوڑا تھوڑا حسب ضرورت۔ اس اعتبار سے ہم عنوان قائم کر رہے ہیں پہلا نزول۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے اتنا معلوم ہوتا ہے کہ یہ پہلا نزول لوح محفوظ سے آسمان دنیا کے ایک مقام بیت عزت پر ہوا، جسے البیت المعمور بھی کہا جاتا ہے۔ قرآن کریم میں آیت کریمہ ہے والطور وکتاب مسطور فی رق منشور والبیت المعمور، جو کعبۃ اللہ کی محاذات میں آسمان پر فرشتوں کی عبادت گاہ ہے، محاذات یعنی برابری میں۔ بیت عزت میں قرآن کا نزول کس طرح ہوا اور اس نزول کی حکمت کیا تھی، اس بارے میں کوئی یقینی بات نہیں کہی جا سکتی۔ البتہ بعض علماء مثلا علامہ ابو شامہ نے یہ حکمت بیان فرمائی ہے کہ اس سے قرآن کریم کی رفعت شان کو واضح کرنا مقصود تھا، اور اس مقام کے ملائکہ کو یہ بات بتانی تھی کہ یہ اللہ کی آخری کتاب ہے جو اہل زمین کی ہدایت کے لیے اتارے جانے والی ہے۔ علامہ زرقانی رحمہ اللہ نے یہ نقطہ بھی بیان کیا ہے کہ اس طرح دو مرتبہ اتارنے سے یہ بتلانا مقصود ہے کہ یہ کتاب ہر شک کو شبہے سے بالا تر ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے قلم مبارک کے علاوہ یہ دو جگہ اور بھی محفوظ ہے، ایک لوح محفوظ میں اور دوسرے بیت عزت میں۔ بہر کیف اللہ تعالیٰ کی حکمتوں کا احاطہ کون کرے، اسی کو صحیح علم ہے کہ اس نزول کی اور کیا کیا حکمتیں ہوگی، اور ہمیں ان کی تفتیش میں پڑھنے کی ضرورت بھی نہیں ہے۔ البتہ ہمیں اتنا وضاحت کے ساتھ بتایا گیا ہے کہ یہ پہلا نزول لیلۃ القدر میں ہوا تھا۔ دوسرا نزول، اس پر تقریباً اتفاق ہے کہ قرآن کریم کا دوسرا تدریجی نزول اس وقت شروع ہوا جب کہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک 40 سال تھی۔
اس نزول کا آغاز بھی صحیح قول کے مطابق لیلۃ القدر ہی سے ہوا ہے، اور یہی وہ تاریخ تھی جس میں 11 سال کے بعد غزوہ بدر پیش آیا۔ چنانچہ ارشاد ہے، وما انزلنا علی عبدنا یوم الفرقان یوم التقى الجمعان۔ اس طرح نزول قرآن کے آغاز کے بارے میں درج ذیل باتیں تو خود قرآن کریم سے ثابت ہیں۔ نمبر 1، اس کی ابتدا رمضان کے مہینے میں ہوئی۔ نمبر 2، جس رات نزول قرآن کا آغاز ہوا وہ شب قدر تھی۔ نمبر 3، یہ وہی تاریخ تھی جس میں بعد کو غزوہ بدر پیش آیا۔ لیکن یہ رات رمضان کی کون سی تاریخ میں تھی، اس کے بارے میں کوئی یقینی بات نہیں کہی جا سکتی ہے۔ بعض حضرات نے 17، بعض حضرات نے 19، اور بعض حضرات نے اور بھی تاریخ ذکر کی ہیں۔ اب ہم ایک عنوان قائم کر رہے ہیں، لیکن یہ عنوان بڑا تفصیلی ہے، اس لیے اس کے لیے آئندہ درس کا انتظار کریں۔ فانتظروا انی معکم من المنتظرین، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین، برحمتک یا ارحم الراحمین۔